مصطفیٰ جان رحمت تیرا پروردگار عالم تیرا ذکر ہوا، محبوب اکبر کا ذکر ہوا، تیرے محبوب کے محبوبوں کا ذکر ہوا، مولا اس ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اس ذکر کی محفل میں تیرے جتنے بندے حاضر آئے اپنا قیمتی وقت نکالا، اپنی نیند کو مصطفیٰ کی محبت میں قربان کیا، مولا تعالیٰ ان سب کی حاضری قبول فرما، تیرے جن بندوں نے، نوجوانوں نے محنت کی، اہتمام کیا، انتظام کیا، انشرام کیا، کمیٹی میں جتنے بھی افراد ہیں مولا تو سب کو جانتا ہے پہچانتا، اے مولا ان سب کی محنت کو قبول فرما، آمین۔ جن نوجوانوں نے دام زیر میں قدم سوکھ نے حصہ لیا، اس محلے کے لوگوں نے مولا
اہتمام و انتظام میں حصہ لیا، مولا سب کے حصے کو قبول فرما، آمین۔ کمیٹی کے سارے افراد کو سلامت رکھ، دونوں جہان میں سرخوری عطا فرما، آمین۔ جتنے علماء اہل سنت اب تک موجود ہیں، مولا سب کو صحت و سلامتی عطا فرما، آمین۔ یا رب العالمین، ہماری زندگی میں شامل ڈھل رہی ہیں، قبر کے گٹے انتظار کر رہے ہیں، ہمارے دلوں میں خوف عطا فرما، رقت عطا فرما، سوز و گداز عطا فرما، آمین۔ میدان محشر میں مصطفیٰ جان رحمت کی شفاعت عطا فرما، آمین۔ جن کے والدین حیات سے ہیں، مولا ان کی عمروں میں برکتیں عطا فرما، آمین۔ جن کی والدہ یا والد دنیا سے جا چکے، مولا ان کی مغفرت فرما، آمین۔ انہیں کروٹ کروٹ جنت عطا فرما، مولا ہماری جماعت کے معروف شاعر جناب حیدر پرواز کلکتوی، جن کا کل انتقال ہو گیا، یا رب العالمین تو ان کے صغائر و کبائر گناہوں کو معاف فرما، اور مدحت مصطفیٰ کے صدقے میں ان کی مغفرت فرما، آمین۔ ان کے اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرما، آمین۔ جن لوگوں نے اسے دعا کیا یہ کہا ہے، مولا میں ان کے حق میں دعا کرتا ہوں، تو ان کے جائز مقاصد کی تکمیل فرما، آمین۔ یہ ملک ہمارا ملک، یہ وطن ہمارا وطن ہندوستان، وطن عزیز ہے مولا، اس میں امن و امان عطا فرما، سکون و چین و شانتی عطا فرما، مولا تعالی دشمنوں کی دشمنی سے بچا، ہمارے ملک کو حاسدوں کے حسد سے بچا، اتحاد اور ترقی عطا فرما، خدا بحق بنی فاطمہ کے پر قول ایمہ کنم خاتمہ، اگر دعوت عبرت کنی بر قبول، منو دست و دامن آل رسول، اس محفل میں تیرے جتنے بندے ہیں بندیاں ہیں، ان میں جو جو بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و آلہ و اصحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ اجمعین، آمین آمین۔ یا رب العالمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔